شیر نے حملہ کیا حضرت سفینہ پہ، تو حضرت سفینہ نے جب شیر نے پنجہ اٹھایا نا، حضرت سفینہ نے فرمایا یا اسد انا مولا رسول اللہ، اے شیر ذرا سنبھل کے آنا، میں رسول اللہ کا غلام ہوں، میں حضور کا نوکر ہوں، یا اسد انا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے اوپر پنجہ مارنے سے پہلے سن لے میں حضور کا غلام ہوں۔ حدیث پاک میں آتا ہے جب حضرت سفینہ نے شیر کو مخاطب کر کے کہا نا میں حضور کا غلام ہوں، شیر نے اٹھایا وہ پنجہ نیچے پھینک دیا اور دم ہلانے لگ گیا جیسے جانور تابعداری کرتے ہوئے دم ہلاتے ہیں۔ عارف کھڑی نے لکھا اس شیر نے زبان حال سے کہا جڑے غلام رسول اللہ دے اسی غلام انہاں دے، سب سے اولا و اعلیٰ، سب سے بالا و والا، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل اور رسولوں سے اعلیٰ، سارے اچھوں سے اچھا جسے سمجھیے اس اچھے سے اچھا، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا، حضرت آدم سے حضرت عیسیٰ تک، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا،